ve Cenab-ı Şahab Sadr Zeybullah Şükürullah bir bu teşekkürler. Cenab-ı Şahab Sadr. Mutasam, sasıbeli Mehmet se sahib-i sadr ki icaz se guzarish karunga ke kafir sahab ke liye fatih khani kar lein taki unke ruh ke ihsan se sawal kare. اور ایک گزارش اور منظر بھائی نے ذکر کیا کہ قاسم صاحب کو محبوب خزاں نے متعارف کروایا. یہ حقیقت ہے کہ محبوب خزاں سے ان کا بہت قریبی تعلق رہا, لیکن منظر صاحب جس حوالے سے بات کر رہے تھے وہ نام ہے مرتضیٰ برلاس کا. مرتضیٰ برلاس کی پوسٹنگ جب ڈی خان میں ہوئی تو اس میں انہوں نے ایک پور پاکستان مشاعرہ منعقد کیا جس میں اور بہت سے شعرا اور شامل ہوئے, جس میں ندیم صاحب, فیض صاحب, تو ہاں قاصر صاحب جو ہے اس میں پہلی دفعہ انہوں نے وہ غزل پڑھی جس کا ذکر منظر صاحب کر رہے تھے, اور پھر انہوں نے ہی جا کر دو شعر ندیم صاحب کو سنائے تھے لاہور میں, جب ندیم صاحب نے خود خط لکھ کر قاصر صاحب کو جو ہے وہ کہا کہ آپ اپنی غزلیں میرے رسالے کے لیے, فنون کے لیے ارسال فرمائیں. ایک اور بات جس کا میں ذکر کر کے پھر اپنے نظم, ایک دفعہ یوں تھا کہ یہ 1997 کی بات ہے, اگست 1997 کی, قاسر صاحب ڈی خان تشریف لائے تو میں نے عرض کیا کہ قاسر صاحب آج کا روزنامہ جنگ راولپنڈی آپ نے دیکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہے کہ نہیں. تو میں نے کہا اس میں ایک خاص بات ہے. کہنے لگے کیا؟ میں نے کہا آج ندیم صاحب کا انٹرویو شائع ہوا ہے اور اس میں ایک سوال کیا گیا کہ ندیم صاحب آپ نے فنون کے پلیٹ فارم سے بہت سے شعرا متعارف کروایا, کوئی ایک نام جس پہ آپ کو فخر ہو؟ تو ندیم صاحب نے کہا غلام محمد قاسر. مجھے فخر ہے کہ میں نے غلام محمد قاسر کو دیا. تو چونکہ میری اس نظم میں بھی ندیم صاحب کا ذکر ہے تو اس حوالے سے میں نے, تو صاحب صدر اظہار صاحب اختر صاحب یہ نظم میں نے مسدس میں کہی ہے قاسر صاحب کی نظر, اس میں قاسر صاحب کے مصروں کے حوالے بھی ہیں, ان کے مجموعوں کے نام بھی ہیں اور ڈی اے خان کا پس منظر بھی ہے. ایک شاعر کامل کے تخلص میں تھا قاسر, ایک شاعر کامل کے تخلص میں تھا قاسر, چالاکوں کی بستی کا وہ شرمیلا مسافر, چالاکوں کی بستی کا وہ شرمیلا مسافر, جا کر بھی تسلسل سے رہا بزم میں حاضر, جا کر بھی تسلسل سے رہا بزم میں حاضر, نیل آٹھواں فن میں ہوا جس کے متبادر, دریائے گما ہے زبر و زیر ابھی تک, دریائے گما ہے زبر و زیر ابھی تک, سکتے میں ہے سب رہتا ہے ایک شعر ابھی تک, دریائے گما ہے زبر و زیر ابھی تک, سکتے میں ہے سب رہتا ہے ایک شعر ابھی تک, داماں کے بھرے رنگ وہ داماں نے غزل میں, ڈی خان کے مضافات علاقے کو دامان کہتے ہیں, داماں کے بھرے رنگ وہ دامان غزل میں, جو سوریا اشنان کرے سندھ کے جل میں, داماں کے بھرے رنگ وہ دامان غزل میں, جو سوریا اشنان کرے سندھ کے جل میں, آتی ہے نظر شمع کی لو جیسے کمل میں, آتی ہے نظر شمع کی لو جیسے کمل میں, خوشبو کو گرفت ایسے کیا عکس عمل میں, خوشبو کو گرفت ایسے کیا عکس عمل میں, شیشے سے نہ چھلکے تو بہکتا نہیں کوئی, شیشے سے نہ چھلکے تو بہکتا نہیں کوئی, تصویر ہنر دیکھتے تھکتا نہیں کوئی, تصویر ہنر دیکھتے تھکتا نہیں کوئی, جز کار محبت اسے کچھ آتا نہیں تھا, جز کار محبت اسے کچھ آتا نہیں تھا, غم کھائے بنا لقمہ کوئی کھاتا نہیں تھا, جز کار محبت اسے کچھ آتا نہیں تھا, غم کھائے بنا لقمہ کوئی کھاتا نہیں تھا, بے مجمع احباب سکون پاتا نہیں تھا, بے مجمع احباب سکون پاتا نہیں تھا, خوش خوش کہیں ڈیرے سے پرے جاتا نہیں تھا, خوش خوش کہیں ڈیرے سے پرے جاتا نہیں تھا, سو پاس تھا وہ انجم و مہتاب قلم میں,
ڈی خان میں جو تنظیم تھی اس کا نام تھا ارباب کلم. تو سوال سے ذوق پاش تھا وہ انجم و مہتاب کلم میں, صفدر سے نظیر عشق سے ارباب کلم میں. ذوق پاش تھا وہ انجم و مہتاب کلم میں, صفدر سے نظیر عشق سے ارباب کلم میں. لاہور پشاور سے رہا جان کا رشتہ, لاہور پشاور سے رہا جان کا رشتہ ہے از ازل انسان سے انسان کا رشتہ ہے, از ازل انسان سے انسان کا رشتہ. نعمت ہے ندیم ایسے سخندان کا رشتہ, نعمت ہے ندیم ایسے سخندان کا رشتہ. محسن سے ہمیشہ رہے احسان کا رشتہ, محسن سے ہمیشہ رہے احسان کا رشتہ, محسن سے ہمیشہ رہے احسان کا رشتہ. تا عمر محبت کا سبق اس کو نہ بھولا, تا عمر محبت کا سبق اس کو نہ بھولا. واللہ کبھی بندوں کا حق اس کو نہ بھولا, تا عمر محبت کا سبق اس کو نہ بھولا. واللہ کبھی بندوں کا حق اس کو نہ بھولا. جتنا بڑا شاعر تھا وہ اتنا بڑا انسان, جتنا بڑا شاعر تھا وہ اتنا بڑا انسان. آداب سے لگتا تھا ہے لکھا بڑا انسان, جتنا بڑا شاعر تھا وہ اتنا بڑا انسان. آداب سے لگتا تھا ہے لکھا پڑھا انسان. دشمن ہے تاکل کا آنا پر اڑا انسان, دشمن ہے تاکل کا آنا پر اڑا انسان. بھاتا تھا نہ ایک آنکھ اسے نہ چڑا انسان, بھاتا تھا نہ ایک آنکھ اسے نہ چڑا انسان. سب گرد کدورت کی بہا دیتا ہنسی میں, کیسے سب لطیفے بہت سناتے. سب گرد کدورت کی بہا دیتا ہنسی میں, قسمت کی ہر ایک چوٹ اڑا دیتا ہنسی میں. سب گرد کدورت کی بہا دیتا ہنسی میں, قسمت کی ہر ایک چوٹ اڑا دیتا ہنسی میں. کی اس نے نہ دنیا کے گداؤں کی خوشامد, کی اس نے نہ دنیا کے گداؤں کی خوشامد. دے سکتی ہے کیا خواجہ سراؤں کی خوشامد, آفت زدہ بے بال ہماؤں کی خوشامد, آفت زدہ بے بال ہماؤں کی خوشامد. خواہش سے بندھے اکتا کشاؤں کی خوشامد, خواہش سے بندھے اکتا کشاؤں کی خوشامد. حمد اس نے کہی مالک و افلاک زمین کی, حمد اس نے کہی مالک افلاک و زمین کی. یا شان لکھی سرور دین آل مبین کی, حمد اس نے لکھی مالک افلاک و زمین کی. یا شان لکھی سرور دین آل مبین کی. اور آخری بندہ توجہ چاہوں گا کہ اسرار با اسرار جلی کہنے لگا ہوں, اسرار با اسرار جلی کہنے لگا ہوں. ایک بندہ آج اس کو ولی کہنے لگا ہوں, ایک بندہ آج اس کو ولی کہنے لگا ہوں. مما تعالی حب علی کہنے لگا ہوں, مما تعالی حب علی کہنے لگا ہوں. میں اس کو مرید ازلی کہنے لگا ہوں, میں اس کو مرید ازلی کہنے لگا ہوں. مداح حسین ابن علی, مداح حسین ابن علی خود نہیں بنتا, مداح حسین ابن علی خود نہیں بنتا. اللہ بناتا ہے ولی خود نہیں بنتا, مداح حسین ابن علی خود نہیں بنتا, اللہ بناتا ہے ولی خود نہیں بنتا.